अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नरेश कुमार खुराना है। मैं कंसल्टेंट इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट हूँ सेंट्रल पार्क मेडिकल कॉलेज में। चंद दिनों पहले अराउंड 3 days बैक हमारे पास एक पेशेंट एमरजेंसी में एडमिट हुए अनकॉन्शियसनेस के साथ। इनकी हिस्ट्री इस तरह है कि 1 साल पहले भी इन्होंने अपनी एंजियोग्राफी करवाई थी किसी और हॉस्पिटल में। बदकिस्मती से अफोर्डेबिलिटी इशू की वजह से वहाँ पे इनकी एंजियोप्लास्टी नहीं हो सकी। उसके बाद ये दूसरे हॉस्पिटल चले गए, वहाँ पे भी एंजियोप्लास्टी इनकी सिर्फ अफोर्डेबिलिटी इशू की वजह से नहीं हुई और इनको मेडिसिन पे रख दिया गया, मेडिकल मैनेजमेंट पे। 3 दिन पहले ये हमारे पास एडमिट हुए। हिस्ट्री थी सडन लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, बेहोशी की आलम में गिर गए थे और इनको चोट भी लगी थी। हमारे पास जब लाए गए, फौरी तौर पे जब इनकी ईसीजी की गई, ईसीजी पे हार्ट अटैक की पोजीशन थी, इंफीरियर वॉल एमआई विद कंप्लीट हार्ट ब्लॉक। आसान अल्फाज में इनको हार्ट अटैक हुआ था जिसकी वजह से इनकी दिल की धड़कन 20 पे आ गई थी, जो ज़िंदगी के साथ मुमकिन नहीं है, और इनकी सांस भी नहीं चल रही थी। फौरी तौर पे इनको एंजियोग्राफी लैब में शिफ्ट करवाया गया। वहाँ पे इनको टीपीएम आर्टिफिशियल बैटरी जो होती है, आर्टिफिशियल हार्ट की बैटरी, वो पास की गई ताकि दिल की धड़कन को बहाल किया जाए, और सांस की ट्यूब डाली गई, हम पे हमने इनको रखा और उसी वक्त इनकी फौरी तौर पे एंजियोग्राफी की। जब हमने एंजियोग्राफी की तो इनकी वेसल एक 100% ब्लॉक थी। विदिन 10 मिनट, 10 मिनट के अंदर अंदर हमने इनकी स्टंटिंग की और खुदा का शुक्र है वेसल खुल गई। उस वक्त फिर हमने इनको 1 दिन के लिए आईसीयू में वेंटिलेटर पे रखा। इस वक्त अल्लाह का शुक्र है पेशेंट कॉन्शियस हैं। आए पेशेंट से बात करते हैं। जी सर, क्या हाल है, कैसी तबीयत है? ठीक है। ठीक है। आप अपने बारे में बताना चाहेंगे, इस वक्त कैसे महसूस कर रहे हैं? इस टाइम तो ठीक है। ठीक है। उस वक्त क्या हुआ था? आपने अपनी एंजियोग्राफी के बाद स्टंट क्यों नहीं डलवाया था 1 साल पहले? वो एक उसमें वो जो एंजियोग्राफी थी ना, वो की थी इधर अपने हॉस्पिटल का बेशक नाम ना बताएं। हाँ जी। तो एक टेस्ट था जो कार्डियोलॉजी से होना था। ठीक है। वहाँ भी डॉक्टर साहब ने अपनी ईसीजी की और मतलब दवाइयाँ दे दी। उन्होंने कहा दवाइयों पे ही रहे। आके 2-3 महीने दवाई खाएं। ठीक है। ये जो आप हॉस्पिटल में आए थे उस दिन क्या हुआ था? बेहोश हो गए थे? इस तरह हुआ कि सुबह मैं उठा हूँ जी। उठ के ना तो वजू करके करना था, बस जब मैं ज़रा दरवाजे में आया हूँ अपने वापस, तो बस घुटन हुई है छाती पे। तो वैसे मैं ऊंची ऊंची 2-3 नारे या अली। ठीक है। वो फिर मेरे घर वालों ने को पता चला, सारे अनुमोदन दिए। ठीक है। ठीक है। उसके बाद नहीं फिर मुझे पता चला। उसके बाद आप होश में नहीं थे, क्योंकि हमारे पास जब आप आए तो आप होश में नहीं थे, आपको चोट लगी हुई। बिल्कुल ऐसे। लेकिन अल्लाह का शुक्र है आप वक्त पे आए। हाँ जी। और वक्त पे आपका इलाज हुआ। आपकी नाली जो 100% बंद थी, दिल की धड़कन जो आपकी खराब थी, वो वक्त पे ठीक हो गई। अल्लाह का शुक्र है इस वक्त ठीक है। आज हम ये सब कुछ, आपकी ये नाक की नाली, ये आपकी पेस मेकर की नाली, ये भी निकालने लगे हैं। इंशाल्लाह आज हम आपको चलाएंगे। हमजा, अगर आप मॉनिटर पे देखें, इस वक्त इनकी जो धड़कन है ये अपनी है, इनका साइनस रिदम है, और इस वक्त इनका ब्लड प्रेशर भी मेंटेन्ड है। उस वक्त जब हमारे पास ये आए थे तो इनका ब्लड प्रेशर ऑलमोस्ट 60 निल था और हार्ट रेट भी 20 का था। अल्लाह का शुक्र है नाउ ही इज़ मोबाइल। और आज हमारा प्लान है, हम ये सारी चीज़ें आउट कर रहे हैं। आज इनको हम मोबिलाइज करेंगे, 1 दिन और ऑब्जर्वेशन में रखेंगे और उसके बाद हम इनको डिस्चार्ज। सर एक क्वेश्चन है कि जब ये इमरजेंसी में आए तो जिस तरह आप बता रहे हैं कि ये ऑलमोस्ट डेड जैसे होता है इंसान, ना दिल की धड़कन, ना सांस और सांस थी सर ना होने के बराबर, इसलिए तो इंट्यूबेट किया और गैस्पिंग थी, ब्लड प्रेशर, आखिरी सांसें जिसको आम इस्तिलाह में कहा जाता है। तो इमरजेंसी से कैथ लैब तक और उसके बाद आईसीयू तक ये सारा कुछ कितने टाइम पीरियड में हुआ? क्योंकि जहाँ तक एक मैं एज अ लेमैन समझता हूँ कि बहुत कम टाइम होता है मैनेज करने के लिए। 10 मिनट के अंदर अंदर ऊपर शिफ्ट होंगे। ठीक है। ठीक है। और इमरजेंसी के स्टाफ, मैं क्रेडिट देना चाहूँगा सारे स्टाफ को, इमरजेंसी के डॉक्टर कासिम और उनकी टीम को, जिन्होंने बहुत एफिशिएंटली इस पेशेंट को लिया और अप्रोप्रिएटली ट्रीट करने के लिए डिसीजन लिया और फौरी तौर पे कैथ लैब में शिफ्ट करवाया 10 मिनट के अंदर अंदर। और अगले 10 मिनट में हम इनको एंजियोप्लास्टी कर चुके थे। और उसके बाद हमने इनको आईसीयू में शिफ्ट करवाया, जिसमें आईसीयू की टीम ने इनकी बहुत केयर की, और उसके बाद अब माशाल्लाह आपके सामने है 24 घंटे बाद। तो ये बहुत स्टेट ऑफ द आर्ट क्रिटिकल केयर है सर, जिसमें 1-1 मिनट कीमती होता है इस तरह के क्रिटिकल केयर। ऐड करना चाहूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है हमारे सपोर्ट,
ہماری ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اسپیشلی آئی وانٹ ٹو تھینک ٹو آور وردی پرنسپل فاروقی صاحب، جنہوں نے ہمیں یہ گولڈ دیا ہوا تھا کہ کوئی بھی پیشنٹ جو افورڈ نہ کر سکتا، اب اگر ہم ان سے فیملی سے نیگوشیٹ کرتے ہیں کہ آپ افورڈیبلٹی آپ کا ایشو ہے، فوری طور پہ آپ ہمیں پے کریں، تو یہ پاسبل نہیں تھا 10 منٹ کے اندر. تو ان کی طرف سے گولڈ تھا، اسی وجہ سے فوری طور پہ ہم نے ان کی جو پلاسٹک کی ان کے سارے اخراجات انسٹیٹیوٹ نے بیئر کیا، اور یہ آلموسٹ 0% پیشنٹ نے پے کیا، سب کچھ انسٹیٹیوٹ کی طرف سے ہے جو پلاسٹک. اس وجہ سے ہم فریلی کام کر پا رہے ہیں ہماری ساری ٹیم. میں یہاں پہ اپریشیٹ کرنا چاہوں گا، بلکہ میں چاہوں گا کہ ہمارے سارے انسٹیٹیوٹ کو اپریشیٹ کرنا چاہیے، اسپیشلی آر ایمرجنسی کی ٹیم، ہماری کارڈیولوجی کی ہول ٹیم، سارے جس میں شامل تھے، ہمارے ایس آر، ہمارے ایم اوز، کیتھ لیب ٹیکنیشینز، اینڈ آفٹر دیٹ آئی سی یو کی ٹیم. اگر ان کی سب کی کریٹیکل کیئر کی ٹیم اس طرح کی نہ ہوتی تو یہ بہت مشکل ہے اس طرح کے کریٹیکل پیشنٹس کو ٹریٹ کرنا. بٹ تھینکس گاڈ، تھینکس ٹو اللہ، تھینکس ٹو ہول ٹیم، اینڈ اسپیشلی آر وردی پرنسپل فاروقی صاحب، ان کی سپورٹ ہے تو ہم یہ سب کچھ کر پائیں. اٹس اے ٹیم ورک سر. جان تو اللہ نے بچانی ہوتی ہے، لیکن جی اس میں کوئی شک نہیں، جو آپ لوگوں نے کیا وہ جان اللہ کا ہے. بہت زبردست ٹیم ورک مجھے پرسنلی جو میں نے وٹنس کیا ہے، کیونکہ جس طرح آپ نے ایک سیکنڈ ایک منٹ پیشنٹ کا بچایا ہے، اور اس کو جس طرح کیئر کی اس کی، میں نے تو نہیں دیکھا سر اس طرح کبھی. تھینک یو سر. تو آپ بتائیں، اب آپ کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا ہاسپٹل میں کسی قسم کا؟ کسی قسم کا آپ کو ہمارے یہاں پہ جو علاج معالجے کی سہولت ہے، جو سروس ہے، ٹھیک ہے، ڈاکٹرز اور عملے سے کوئی شکایت ہے تو بتائیں. نہیں کوئی شکایت نہیں، انہوں نے آپ کا خیال رکھا؟ بے شک. بلکہ ان کی فیملی کا، ان کی بیگم اور بیٹے ہمارے پاس شکریہ ادا کرنے آئے تھے. وہ میں بتا نہیں سکتا الفاظ، دیٹس واٹ وی ارن. ان کی آنکھوں میں آنسو تھے جس طرح انہوں نے ہمارا شکریہ ادا کیا. اور دیکھیں زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں، لیکن ایز اے ہول ٹیم دس از دا بیسٹ ایفرٹ فرام دس انسٹیٹیوٹ، نیولی ڈیولپڈ انسٹیٹیوٹ. اور ان کا جو تھینکس تھا، ان کی آنکھوں میں جو آنسو تھے، اس کو میں بیان نہیں کر سکتا. ایز فار ایز ہز بل از کنسرن، ابھی تک ان سے ناٹ ایون اے سنگل پینی از چارج. تو ہول چارجز آر بیئر بائی ہاسپٹل. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کی ویڈیو ہم استعمال کر سکتے ہیں، لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں؟ آپ کی اجازت ہے؟ آپ کی اجازت ضروری ہے، اگر آپ اجازت دیں گے تو ہم دکھائیں گے، بنا دیں گے. ٹھیک ہے، کر سکتے ہیں. بہت تھینک یو، جزاک اللہ. اللہ آپ کو صحت دے. تھینکس. اللہ آپ کو زندگی دے، آپ کو صحت. آمین. ہمارے لیے حق میں بھی دعا کریں، ہمارے حق میں بھی دعا کریں. آپ کو بھی اللہ تعالیٰ تندرستی دے، اور اچھے سے جو ہے جو بھی جس کو بھی آپ صحیح کریں گے، کرنا تو مالک نے ہے، وہ آپ کے لیے بھی دعائیں کرتے ہیں. نہ بھی آپ کہیں گے، اس کے علاوہ بھی ہم دعا کریں گے. بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ. السلام علیکم. میرا نام پروفیسر وقار فاروقی ہے. میں پرنسپل اور ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہوں اس انسٹیٹیوشن میں. میرے لیے یہ بات انتہائی باعث مسرت ہے کہ جو پیشنٹ ہے الحمدللہ اس کا یہاں پہ علاج ہوا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو صحت عطا کی. اس سے بھی زیادہ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کے علاج پہ تقریباً 3-3.5 لاکھ کے قریب خرچ آیا. اور یہ سارے کا سارا جو خرچ ہے یہ ہم نے پیشنٹ سے نہیں لیا، بلکہ مخیر حضرات کی جو ڈونیشن اور زکوٰۃ وغیرہ ہمارے پاس ہوتی ہے اس سے یہ خرچ کیا گیا. میں اپنی اس ٹیم کا بھی ایکچولی بہت زیادہ ان کی اس ایفرٹ کو، جو کہ بہت زیادہ قابل ستائش بھی ہے، اینڈ مائی ہیڈس آر آف ٹو دیم، کہ انہوں نے جس طرح اس پیشنٹ کو جس حالت میں ایمرجنسی میں آیا تھا کہ اس کا بلڈ پریشر اور پلس تقریباً ریکارڈیبل نہیں تھے اور وہ بے ہوش تھا، اس حالت سے پیشنٹ کو اٹھایا اور وہاں سے اس کو اگلے 1 گھنٹے کے اندر اس کا انجیوگرافی بھی، کارڈک پیس میکنگ بھی، سب کچھ جو بھی ٹریٹمنٹ ریکوائرڈ تھا وہ سارا ہو گیا. اور میں اس کے آخر میں صرف ایک ہی بات کہوں گا کہ یہ ساری ٹیم میری، جس میں کہ اگر ہمارے کریٹیکل کیئر کے جو ہیں ڈائریکٹر بٹ صاحب، وہاں سے اگر میں شروع کروں، اور اس کے بعد جو قاسم ہیں ہمارے جو انچارج ہیں کنسلٹنٹ ہمارے A&E کے، اور اس کے بعد ڈاکٹر نریش کمار جو کہ ہمارے کارڈیالوجسٹ ہیں، انٹرنیشنل کارڈیالوجسٹ. اور اس کے بعد پھر جب یہ پیشنٹ کی انہوں نے پیس میکنگ کر لی اور
ان کو اس کی جو اینجیوپلاسٹی جب ہو چکی تھی تو اس کے بعد اس پیشنٹ کو کیونکہ وینٹیلیٹر پر ڈالنا تھا، اور اس کے لیے ہمارے پاس جو آئی سی یو کے کنسلٹنٹ ہیں ڈاکٹر احمد، تو یہ جو ساری ٹیم ہے، یہ ساری ٹیم میں نے جیسے کہا کہ میرا خیال ہے کہ ان میں سے ہر ایک بندہ جو ہے وہ اس نے اپنا پورا کام کیا، اور اگر یہ ایک ٹیم ورک نہ ہوتا تو اس پیشنٹ کی شاید اللہ تعالیٰ کے کرم سے بچتی ہے جان، جو بھی بچتی ہے، لیکن اس میں ان کا بہت بڑا رول ہے۔ اور میں آخر میں یہی کہوں گا کہ اس ٹیم کے لیے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا۔ بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو میں جو آپ پیشنٹ دیکھ رہے تھے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ اس کے علاج پہ تقریباً 3.5 لاکھ روپیہ خرچ ہوا، جو کہ آپ جیسے مخیر اور خدا ترس حضرات کی مدد سے ہی ممکن ہوتا ہے۔ اس طرح کے ہزاروں مریض ہیں جو کہ آپ کی مدد کے منتظر ہیں، اور میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ دل کھول کے ان کی مدد کریں تاکہ ان لوگوں کی جان بچائی جا سکے۔ میری یہ بھی آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ میکسیمم پاسبل جو آپ کے عزیز دوست رشتہ دار ہیں ان کو بھی میری طرف سے یہ درخواست کریں کہ وہ دل کھول کے ہماری مدد فرمائیں۔ اگر آپ مدد کرنا چاہیں تو جو اسکرین پہ ہماری مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کے نمبرز آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، آپ ان میں سے کسی نمبر پہ کال کریں تو ہمارا نمائندہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا، اور جو بھی آپ اس کو دینا چاہیں دے دیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔